बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि सिंध सरकार ने मई 2025 तक कराची में फोरेंसिक साइंस और डीएनए लैब का तामीराती काम मुकम्मल करने और अगले साल डायरेक्टर जनरल फोरेंसिक साइंस लैब समेत दीगर स्टाफ की नई भर्तियों का फैसला कर लिया है। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत की ज़ेर सदारत फोरेंसिक साइंस और डीएनए लेबॉर्ट्री के क़याम के मुतालिक इजलास हुआ। इजलास में चेयरमैन तरक्कियों मनसूबाबंदी, सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी तरक्कियों मनसूबाबंदी और दीगर हुकाम ने शिरकत की है। इजलास में डीजी पंजाब साइंस फोरेंसिक लेबॉर्ट्री भी शरीक हुए। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल राजपूत ने बताया कि कराची में 30 एकड़ अराजी पर साइंस फोरेंसिक लेबॉर्ट्री बनाई जा रही है। लेबॉर्ट्री की बिल्डिंग का काम 22% मुकम्मल कर लिया गया है। साइंस फोरेंसिक लेबॉर्ट्री को मई 2025 तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने दावा किया कि अगले साल से साइंस फोरेंसिक लेबॉर्ट्री के लिए भर्तियां की जाएंगी। सिंध हुकूमत ने जिना अस्पताल और NICH में मेयारी इलाज के लिए कोशां जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में तदरीसी फैकल्टी में मजीद माहिरीन और कंसल्टेंट्स की मजीद नई भर्तियां करने का फैसला कर लिया। चीफ सेक्रेटरी सिंध की सरबराही में 9 रुकनी आला सतही कमेटी कायम कर दी गई। कमेटी का महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक कमेटी में सेक्रेटरी खजाना, सेक्रेटरी सेहत, सेक्रेटरी कानून और चांसलर जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी, डायरेक्टर जिना अस्पताल, डायरेक्टर NICH जिना अस्पताल के हेड ऑफ डिपार्टमेंट रेडियोलॉजी शामिल हैं। कमेटी अस्पतालों में मयारी मरीजों की देखभाल के लिए मंसूबा तैयार करेगी और माहिरीन की पोस्टें तख्लीक करने के लिए प्लानिंग करेगी। नई पोस्टों में तिबी माहिरीन और कंसल्टेंट शामिल हैं। उनके अलावा माली बजट का भी तयन करेगा। सिंध हुकूमत की जानिब से दौरान सैलाब बेघर होने वाले अफराद को घर तामीर करा के देने के मंसूबे की प्लानिंग सुस्तरवी का शिकार हो गई। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने रवा माह की डेडलाइन दे दी। अमल दरामद के लिए सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बकाउल्ला अनड़ की सरबराही में 3 रुकनी कमेटी कायम कर दी गई। कमेटी में सेक्रेटरी कानून अली अहमद बलोच और सेक्रेटरी अमल दरामद खालिद महमूद शेख शामिल हैं। कमेटी रवा माह तक हर सूरत घरों का सर्वे मुकम्मल करके पायलट प्रोजेक्ट भी तैयार कर देगी। कमेटी प्लानिंग को रवा माह अप्रैल में यकीनी बनाया जाएगा। अगले माह मई में घरों की तामीर का मंसूबा शुरू किया जाएगा, जिसका इफ्तिताह बिलावल भुट्टो जरदारी करेंगे। अब तक 80% घरों का सर्वे हो चुका है। 20% घरों का सर्वे ताहाल ताअत्तुल का शिकार है। कराची में नशे के आदी अफराद को कौन कंट्रोल करेगा? शहर में चोरी की वारदातें हों या सड़कों और चौराहों से सरिये की चोरी का मामला, तमाम मामलात में नशा आवर अफराद मुलविस होते हैं। मजीद बात कर लेते हैं जुनैद जावेद से, बताइएगा। देखिए जी, कराची शहर में कोई फ्लाईओवर हो या फिर कोई चौराहा हो, हर जगह आपको नशे अफराद जो है वो बैठे हुए दिखाई देंगे। ये नशा आवर अफराद जो होते हैं ये मुख्तलिफ अदवार में जो है वो चोरी की वारदातों में भी मुलविस पाए जाते हैं। जब हमारे साथ मौजूद हैं चेयरपर्सन तामीर वतन वेलफेयर एसोसिएशन के सुल्तान महमूद ताजवानी साहब, हमसे बात करते हैं कि सर ये इनके काम बहुत ज़्यादा बुरे हैं। कहीं से सरिया चोरी, कहीं से कुछ और चोरी, क्या क्या वारदातें इनकी होती हैं? देखिए, यूँ तो हमारे माशरे में तरह अनवा की जो है ख़राबियाँ हैं और उन्हीं में से ये एक नशावर जो माहौल बन गया है। तो बेसिकली तो मैं कहूँगा कि हमारे यहाँ तालीम से ज़्यादा तरबियत की ज़रूरत है बच्चों को। ये सबसे अहम, इसके ऊपर मैं कहूँगा कि तवज्जो देनी चाहिए। इसके बाद अगर कोई हिकमत अमली, देखिए कोई जंग बग़ैर हिकमत अमली के आप जीत नहीं सकते। यानी सबसे पहला काम ये होता है कि आप सप्लाई लाइन को बंद करते हैं। कुल मजबूत हिकमत अमली बनाने की ज़रूरत है, जिसमें पुलिस, इंतज़ामिया और दीगर जो इदारे हैं उनको अपना किरदार अदा करना होगा, ताकि इन तमाम लोगों को जो है वो रोका जा सके। और फिर इन तमाम चीज़ों को बेच कर जो है अपने नशे के लिए जो है वो ये पैसे इकट्ठे करते हैं और फिर जाकर किसी जगह से ये लोग अपने नशा पूरा करते हैं। जी, नशे के आदी अफराद शहर कायद की खूबसूरती ख़त्म करने लगे हैं। नशे की लत का शिकार अफराद मुख्तलिफ इलाकों के फ्लाईओवर्स, पेडेस्ट्रियन ब्रिजेस और पार्क से लोहा चोरी करने लगे, जबकि इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। सैयद नुमान गुल की यह रिपोर्ट देखिए।
नशे के आदी अफराद कराची की खूबसूरती के दुश्मन बन गए। मुख्तलिफ इलाकों के ब्रिजेस और पार्कों से सरिया गायब होना मामूल बन गया। हसन स्क्वायर के करीब ब्रिज की हिफाजती दीवार पर लगाए गए लोहे के पाइप गायब होने लगे। नशइयों ने दीवार भी तोड़ना शुरू कर दी, जिसकी वजह से पुल खस्ता हाल हो रहा है। शहरी हुक्काम पर बरस पड़े, कहा कि हिफाजती दीवारें तोड़ी जा रही हैं, कोई देखने को तैयार नहीं। नीचे से गाड़ियाँ जा रही हैं, अगर खुदा ना खास्ता ये गिरी दीवार नीचे, उसका बहुत ज़्यादा शदीद नुकसान है। असल में अब यहाँ पे मसला ये हो गया है कि शहर में हर दूसरा आदमी आके यहाँ पे सिर्फ लूटने में लगा हुआ है। इस शहर की तामीर के लिए कोई आवाज़ नहीं उठाता। हसन स्क्वायर के ब्रिज की तरह औरंगी टाउन का पार्क भी नशइयों के हाथों जबो हाल हो रहा है। 8 नंबर में कायम मंदिर पार्क की साइड ग्रिल्स गायब हो गयी। शहरी शिकवा करने लगे। अब वो लेके जाते हैं, अब यहाँ जो इनका ड्यूटी खत्म हो जाता है ना, ये चले जाते हैं पार्क वाले जो यहाँ काम करते हैं माली, तो रात में कोई चौकीदार है नहीं, ये रात को काम करते हैं। ये लोग चोरी करना जो है, तोड़ना फोड़ना, ये लोग रात को करते हैं। एक तरफ नशे के आदी अफराद शहर की खूबसूरती को तबाह कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब मुताल्लिका हुक्काम ख्वाबे खरगोश में मगन है। कैमरामैन साजिद अली और साथी रिपोर्टर नमरा रियासत के हमरा सैयद नुमान गुल, सिटी 21। पीपल्स पार्टी के सेनेटर वकार मेहदी कहते हैं कि 7वीं मरदमशुमारी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अगर मनमाने नताइज की कोशिश की गई तो एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। हमारे नुमाइंदे शुएब मुख्तार इस वक्त वकार मेहदी के साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। शुएब बताइएगा। जी बिल्कुल, 7वीं डिजिटल मरदमशुमारी जो है वो जारी है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ सियासी जमातों को जो है सख्त तहफ़्फ़ुज़ात हैं। MKM की जानिब से भी इस मरदमशुमारी को जो है कबूल करने से इनकार कर दिया गया है, जबकि जमात इस्लामी भी जो है वो शदीद इस मरदमशुमारी के अमल से जो है वो नाला दिखाई देती है। तो इसी मामले पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं सेनेटर वकार मेहदी। हम इनसे बात करेंगे और पूछेंगे कि क्या मरदमशुमारी जो शहर में जारी है और पीपल्स पार्टी इससे मुतमईन है। जो अमला इन्होंने जो इन्यूमरेटर्स रखे, शुमार कुनंदा रखे, उनकी ट्रेनिंग नहीं थी। उनके पास जो टैबलेट थे वो ऑन नहीं हो रहे थे, उनके वो डाटा फीड नहीं कर पा रहे थे उसके अंदर। उनमें बहुत ज़्यादा कमी थी ट्रेनिंग की और नॉलेज की भी, क्योंकि जो उनको मैप दिए गए थे, जो एरिया दिया गया था, वो उससे आउट एरिया में होते थे, उनको पता नहीं था। और उसके बाद अगर वो गए तो बहुत से घरों में जाके उन्होंने मरदमशुमारी के हवाले से वो फॉर्म भी फिल नहीं किए, वो मालूमात भी सही से हासिल नहीं की। तो इस पे जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो हमने प्राइम मिनिस्टर साहब को भी बताए हैं, शुमारियात के लोगों को भी बताए हैं, वज़ीर आला सिंध ने उनको ख़त भी लिखा है। और जब तक ये मरदमशुमारी सही तरीके से, सही मानों में ये नहीं की जाएगी, ज़ाहिर बात इसमें एतमाद नहीं होगा। जी बिल्कुल, इनका यही कहना था कि इस मरदमशुमारी पर जो है पीपल्स पार्टी को भी जो है सख्त तहफ़्फ़ुज़ात हैं। दुरुस्त मरदमशुमारी होगी तो शहर के वसाइल में इजाफा होगा। जी, सनतकारों का हुकूमत से सनतों को गैस की फौरी बहाली का मुतालबा कर दिया। सदर साइट एसोसिएशन रियासुद्दीन ने कहा कि किसी भी सनत निजी बिजली घर को गैस फराहमी की मुअत्तली को मुस्तरद करते हैं। सनतों की गैस बहाल ना हुई तो सनतकार पैदावारी यूनिट बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे। अशरफ खान की रिपोर्ट। कराची में गैस बहरान रोज ब रोज संगीन होने लगा। साइट के सनतकारों ने गैस के बढ़ते बहरान पर तशवीश का इजहार कर दिया। साइड एसोसिएशन सदर रियाजुद्दीन ने हुकूमत से सनतों को गैस की फौरी बहाली का मुतालबा कर दिया। ये भी कहा कि किसी भी सनत निजी बिजली घर को गैस फराहमी की मुअत्तली को मुस्तरद करते हैं। रियाजुद्दीन ने कहा कि सनतों की गैस बहाली ना हुई तो सनतकार पैदावारी यूनिट बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे। SSGC का ये दावा है कि उनके पास जो गैस की अवेलेबिलिटी कभी 1100 mmCFT हुआ करती थी, वो अब गिरकर महज 780 mmCFT रह गई है, जिसकी बिना के ऊपर वो इंडस्ट्रीज और ख़ास तौर पे उनके कैप्टिव पावर प्लांट्स को गैस की फराहमी यकीनी बनाने से कासिर रहेंगे। साइड एसोसिएशन सदर ने कहा कि वफाकी और सूबाई हुकूमत इस मुश्किल वक्त में सुई सदन गैस की पैदा करदा संगीन सूरत-ए-हाल का नोटिस ले और साइड एरिया की सनतों को मुकम्मल प्रेशर के साथ बिला तातुल गैस की सप्लाई फौरी बहाल की जाए। अशरफ खान, सिटी 21। लाइन्स एरिया 75 क्वार्टर में कचरे के ढेर लग गए। इलाका मकीन शदीद अजियत से दो चार हो गए। कचरे के ढेर से बीमारियां फैलने का खदशा पैदा हो गया। राबिल अशरफ की रिपोर्ट।
انتظامیہ کی نااہلی، گلیاں کچرے سے بھر گئیں۔ لائنز ایریا 75 کوارٹر میں متعلقہ افراد کی عدم توجہ سے کچرے کے ڈھیر لگ گئے۔ علاقہ مکین کہتے ہیں برسوں سے کچرا یہاں پھینکا جاتا ہے۔ واحد کچرا کنڈی کی دیوار ختم ہونے سے کچرا اطراف کی گلیوں تک پھیل رہا ہے۔ مشکلات تو بہت ہے یہاں پہ، یعنی کہ پانی بھی بڑھ جاتا ہے اس سے، تو یہ گٹر میں کچرا جاتا ہے، اس کی وجہ سے پانی بہت بڑھ جاتا ہے، اس لیے ہمارے کو مشکلات ہے۔ ایک شہری نے بتایا کہ کچرا کنڈی کی دیوار لفٹر سے ٹوٹ گئی تھی، وہ بھی تعمیر نہیں ہو سکی۔ کھانے پینے کی اشیاء ہونے کی وجہ سے آوارہ کتے آ جاتے ہیں۔ اس کی جو ہے لفٹر آیا تھا، اس سے اس کی دیوار گری ہے اور یہ تقریباً 4 سے 3 سال ہو گئے۔ اندر کا راستہ ہے یہ، بالکل یہاں پہ کوئی سنوائی نہیں ہے، عوام شدید پریشان ہے۔ یہاں پر بچے نہیں کھیل سکتے، ڈوگز وغیرہ پھر رہے ہیں، وہ بچوں کو کاٹ لیتے ہیں۔ لائنز ایریا کے مکینوں کا مطالبہ ہے حکام کچرے کا نوٹس لیں تاکہ مکین سکون سے زندگی گزار سکیں۔ کیمرہ مین راہیل احمد کے ساتھ رابیل اشرف، سٹی 21۔ شہر میں کھجلا پھینی کی مانگ میں کمی کے باوجود قیمتوں میں اضافہ برقرار ہے۔ دکاندار کہتے ہیں کہ مہنگائی کے باعث شہری رمضان المبارک کی سوغات کھجلا پھینی لینے میں سوچ رہے ہیں۔ مزید بتا رہی ہیں ہماری نمائندہ اقصیٰ شاہد۔ جی بالکل، جیسا کہ ماہ سیام کا مہینہ ہے، رحمت و برکت کا مہینہ ہے، اس وقت موجود ہوں میں بنس روڈ پر، جہاں جو ہے آپ کو میرے رقم میں کھجلا پھینی نظر آ رہی ہوگی، کیونکہ کھجلا پھینی جو ہے وہ رمضان کی سوغات ہوتی ہے۔ اچھا، میرے ساتھ اس وقت دکاندار موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ چاند رات سے اب تک جو ہے وہ قیمتوں میں کتنا فرق آیا ہے اور مانگ میں کتنا اضافہ اور کتنی کمی آئی ہے۔ سر، آپ مجھے بتائیں کیا فرق آیا ہے چاند رات سے اب تک دوسرے اشرے میں؟ ابھی چاند رات سے لے کے جو ابھی تک جو ہے نا کافی ریٹ میں فرق آ چکا ہے، اور مہنگائی کافی زیادہ ہونے کی وجہ سے جو ہے کسٹمر کی جو آمد و رفت ہے وہ تھوڑی کم ہے، کافی سست روی کا شکار، اور ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ابھی رمضان کا مہینہ ہے، لوگ اچھے طریقے سے جو ہے جو پہلے خرید و فروخت کرتے تھے ویسا بھی کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے۔ اچھا سر، آپ مجھے یہ بتائیں کہ چاند رات کو کافی رش تھا، اب جو ہے وہ کمی ہو گئی ہے، اور قیمتوں میں کتنا فرق آیا ہے؟ قیمتوں میں تقریباً 50% فرق آ چکا ہے، اسی وجہ سے کسٹمر کا جو آمد و رفت ہے وہ کم ہو رہی ہے۔ اچھا، تو آپ مجھے بتائیں چاند رات کو آپ کتنی دے رہے تھے اور اب کتنی دے رہے ہیں یہ کھجلا اور پھینی؟ 150 روپے تھی، ابھی 200 روپے پاؤ چل رہی ہے۔ آپ نے سنا کہ ان کا کہنا ہے کہ چاند رات سے اب تک جو ہے وہ 50 روپے کا فرق آیا ہے، اور ساتھ ہی جو ہے وہ مانگ میں بہت زیادہ کمی ہو چکی ہے۔ چاند رات کی بنسبت جو ہے وہ دوسرے اشرے میں جو ہے وہ رش آدھا گنا بھی نہیں ہے۔ ساتھ ہی یہ مزید یہ کہتے ہیں کہ مہنگائی نے عوام کو اتنا توڑ دیا ہے کہ کاروبار ہو یا شہریوں کی آمد و رفت ہو، وہ بہت ہی سست روی کا شکار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دکان پہ بھی رش کافی کم نظر آ رہا ہے، لیکن چونکہ جو ہے کھجلا پھینی رمضان کی سوغات ہوتی ہے تو اس لیے شہری جو ہے وہ ہاتھ کھینچ کے جو ہے وہ کھجلا پھینی لے رہے ہیں، پر یہ ہے کہ ہلکی پھلکی آمد و رفت کا سلسلہ جاری ہے۔ جی، ڈیپٹی کمشنر غربی غلام قادر تالپور کی جانب سے اورنگی کے بنارسی ٹاؤن میں بچت بازار لگایا گیا، جس میں تمام ضروری اشیاء رعایتی قیمتوں میں فروخت کی جا رہی ہیں۔ ہمنا نثار کی رپورٹ میں دیکھیے۔ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے لگائے گئے بچت بازار میں کھانے پینے سمیت دیگر ضروری اشیاء کم قیمت پر دستیاب ہیں۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بازار کے مقابلے یہاں پر قیمتوں میں رعایت دی گئی ہے۔ روڈ ہے نا، مارکیٹ ہے، یہ 40 کی مارکیٹ ہے، علی گڑھ ہے، ادھر ریٹ الگ ہیں، اور یہاں پر 20 روپے 30 روپے ہر آئٹم کے اوپر کم ہے۔ چینی اس وقت ختم ہو گئی، چینی 91 بکوایا ہم نے یوٹیلیٹی کے اوپر، چینی اس وقت چل رہی ہے 120 روپے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بچت بازار قریبی رہائشوں کے لیے مفید ہے، مگر کچھ چیزیں آتے ساتھ ہی صبح ختم ہو جاتی ہیں۔ پر کے جی پہ تقریباً فروٹ میں 10 سے 20 روپے کا فرق ہے، اور جو گھی تیل میں بھی 10 سے 20 روپے کا فرق ہے۔ میں انتظامیہ سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ اس کو ہول سیل والوں کو بھیجیں، یوٹیلیٹی اسٹور والوں کو بھیجیں۔ یوٹیلیٹی اسٹور والے آتے ہیں، شناختی کارڈ کی کاپی مانگتے ہیں، اور 1 گھنٹے میں 1.25 گھنٹے میں ختم ہو جاتا ہے تو وہ چلے جاتے ہیں، بعد میں گاہک آتے ہیں، بہت پریشان ہوتے ہیں۔ شہریوں نے انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ اس طرح کے بچت بازار مزید لگائے جائیں تاکہ رمضان کریم کا مہینہ سکون سے گزار سکیں۔ کیمرہ مین وقاص لودھی کے ساتھ ہمنا نثار، سٹی 21۔ الخدمت نے 1700 یتیم بچوں کی عید کی شاپنگ کروائی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم کہتے ہیں کہ وہ یہ بچے ہیں جن کے سر پر باپ کا سایہ نہیں ہے، یہ بچے اپنی مرضی سے شاپنگ کرنے یہاں آئے ہیں۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ رمضان المبارک میں الخدمت یتیم بچوں کی کفالت میں پیش رہا۔ راشد مناس روڈ پر واقع سپر اسٹور میں الخدمت کراچی کی جانب سے آرفن کیئر پروگرام کے تحت 1700 یتیم بچوں کو عید کی شاپنگ کروائی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی بھی بچوں کی شاپنگ دیکھنے سپر اسٹور پہنچے۔ میڈیا سے گفتگو میں حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ کفالت عامہ پروگرام کے تحت بچوں کو عزت نفس کے ساتھ عید کی خریداری کرائی جا رہی ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ بچوں کو یتیمی کا احساس نہ ہو۔ عید کے اس موقع پہ 1700 بچوں کے لیے اس بات کا اہتمام کیا کہ یہ اپنی مرضی سے شاپنگ کریں۔ ان بچوں کو بھی ایک رینج دے کر یہ موقع فراہم کیا جاتا ہے تاکہ ان میں کوئی ایسی کمی نہ رہ جائے کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے اور ہمارا باپ نہیں ہے تو ہم
اس فیسلٹی کو حاصل نہیں کر سکتے. تو یہ ایک بڑی زبردست کوشش ہے الخدمت کی. سابق قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان یونس خان نے بھی الخدمت کی کاوشوں کو سراہا. آئیڈیا بہت زبردست ہے اور یقین کریں مجھے بڑی خوشی ہوا اور بڑا مجھے امیزنگ فیلنگ آ رہی ہے کہ ماشاءاللہ سے جب بچے آ رہے ہیں کوپنز لے رہے ہیں اور اس پہ اپنی مرضی سے شاپنگ کر رہے ہیں, ایک فریڈم ہے ان کے پاس اور وہ ایک جو احساس ہوتا ہے کہ محرومی کا وہ نہیں یہاں پہ نظر آ رہا, تو بڑی خوشی ہو رہی ہے. الخدمت کی جانب سے کفالت عامہ پروگرام کے تحت گزشتہ سال 1200 بچوں کو خریداری کرائی گئی تھی, جبکہ اس سال یہ تعداد 1700 ہے, جنہیں مرحلہ وار عید کی شاپنگ کے لیے سپر اسٹور لایا جا رہا ہے. کیمرامین ساجد علی کے ساتھ سید نعمان گل, سٹی 21. آئی جی سندھ غلام نبی میمن کی زیر صدارت اغوا برائے تاوان کے حوالے سے ویڈیو لنک اجلاس ہوا. آئی جی سندھ نے اجلاس میں ہدایت کی کہ کچے کے علاقے میں باہم مل کر جرائم کے خلاف ایکشن لیا جائے. ہنی ٹریپ کو ہر حال میں روکا جائے اور اس حوالے سے عوام کو بھی آگاہی دی جائے گی. ڈاکوں کے خلاف سراغ رسا کتوں سے بھی مدد لی جائے گی. مزید کیا تفصیلات ہے جان لیتے ہیں اپنی نمائندہ انوشا جعفری سے. انوشا بتائیے گا. جی بالکل, آئی جی سندھ غلام نبی میمن کی زیر صدارت اغوا برائے تاوان کے حوالے سے ویڈیو لنک اجلاس منعقد کیا گیا, جس میں گھوٹکی شکارپور کشمور کے ایس ایس پیز نے اغوا برائے تاوان کی وارداتوں کی روک تھام اور دیگر پولیس اقدامات پر جو ہے وہ علیحدہ جو بریفنگ دی ہے, جس میں جو ہے وہ کچے کے علاقوں میں باہم مل کر جرائم کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لیا جائے. غلام نبی میمن نے ہدایت دی ہے کہ اغوا میں ملوث اور گرفتار ملزمان کے خلاف جو ہے وہ اب تک کی پولیس اقدامات سے جو ہے وہ ان کو آگاہ بھی کیا جائے. جبکہ آئی جی سندھ نے کہا ہے کہ دستیاب افرادی قوت اور مسائل کی درست استعمال پر ہی خصوصی فوکس جو ہے وہ رکھا جائے. ڈکیت عناصر کی حوصلہ شکنی کے لیے انٹیلیجنٹ بیسڈ کے تحت کارروائیاں مزید تیز کی جائیں. کارروائیوں کے لیے خفیہ سراغ رسانی نیٹ ورک کو مزید جو ہے وہ تقویت دی جائے. جبکہ تینوں ایس ایس پیز باہمی روابط کے ساتھ ساتھ قانون نافذ کرنے والے دیگر اداروں سے بھی جو ہے رابطوں میں رہیں. آئی جی سندھ نے ہدایت دی ہے کہ گھوٹکی شکارپور کشمور میں قائم پولیس پکٹس کو جو ہے وہ تمام سہولیات دی جائیں. ہنی ٹریپ کو ہر حال میں جو ہے وہ روکا جائے اور اسی حوالے سے پبلک کو بھی جو ہے وہ آگاہی دی جائے. ڈاکوں کے خلاف ایکشن میں سراغ رسا کتوں سے بھی جو ہے وہ مدد لی جائے. جبکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ شہید پولیس اہلکاروں کا خون جو ہے وہ رائے گا نہیں جانے دیں گے. بہت شکریہ انوشا, آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. شہریوں کو سستے آٹے کی فراہمی کے لیے فلاحی تنظیم میدان میں آ گئی. گلشن اقبال 13D میں 100 روپے کلو آٹا فروخت کرنا شروع کر دیا. تفصیل کاوش میمن کی رپورٹ میں. مہنگائی کے بڑھتے سیلاب کے آگے بند باندھنے کی کوشش, انسانیت دوست ادارے کا ایسا اقدام. فلاحی تنظیم نے گلشن اقبال میں سستے آٹے کا اسٹال لگا لیا. آٹا صرف 100 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے. اسٹال لگانے والے محمد ریاضت بولے, شہر میں بھوک و افلاس کو دیکھتے ہوئے لوگوں کی مدد کا سوچا. بھوک اور افلاس چل رہا ہے آج کل, تو وہ اسی کو دیکھتے ہوئے میں نے کیوں نہ اپنے پاکستانی بھائیوں کی مدد کروں. پھر میں نے یہ آٹے کا سلسلہ کیا. رمضان سے پہلے یہ چل رہا ہے اور الحمدللہ تقریباً 250 خاندان کو میں پہنچا چکا ہوں. شہریوں نے سستے آٹے کی فراہمی کو تحفہ قرار دے دیا. میں خود ریٹائرڈ بندہ ہوں. میں مطلب جو ہمیں پینشن ملتی ہے 8,500 روپے مہینے کی ملتے ہیں, اس میں گزارا مشکل ہے, بہت مشکل ہو جاتا ہے گزارا, سمجھے نا. تو جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں اچھا کام کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت دے. ہم بھی آٹا لیتے ہیں جو پھر 700 750 800 کا وہ ملتا ہے 5 کلو, تو یہ 500 روپے کلو, یہ تو بہت اچھی بات ہے. رمضان المبارک کے موقع پر سفید پوش افراد کی مدد کے لیے شہر کے دیگر علاقوں میں بھی مخیر حضرات کی جانب سے اقدامات جاری ہیں. کیمرامین ساجد علی کے ہمراہ کاوش میمن, سٹی 21. اب بات کریں موسم کی تو شہر قائد میں آئندہ 3 روز میں گرمی پڑنے کا امکان ہے. چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کے مطابق ہواؤں میں تبدیلی سے درجہ حرارت میں اضافے کا امکان ہے. عادیہ ناز کی رپورٹ دیکھیے. کراچی والے ہو جائیں تیار, جمعے سے گرمی کی شدت میں اضافہ ہوگا. 7 اپریل سے اگلے 4 روز تک شہر گرمی کی لپیٹ میں رہے گا. چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کا کہنا ہے کہ جمعرات کو درجہ حرارت 34 جبکہ جمعے کو 34 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے. کراچی میں دن میں شمال مشرق سے ہوائیں چلتی رہیں گی, جبکہ شام میں سمندری ہوائیں چلنے کا امکان ہے. لیکن 3 سے 4 دن کا سپیل ہوگا گرمی کا, لیکن اتنی بہت زیادہ شدت کی گرمی نہیں ہے. لیکن جیسے کہ ابھی تک اپریل کا موسم بڑا بہتر جا رہا تھا, 32 تک ہی ٹیمپریچر جا رہا تھا, لیکن اب 7 اپریل کے بعد 7 8 9 اور ہو سکتے ہیں 10 تک بھی, یعنی 3 یا 4 دن, اس میں پھر ٹیمپریچر 36 یا 37 اس رینج میں جا سکتا ہے. سردار سرفراز کہتے ہیں کہ مارچ کا مہینہ توقع کے برعکس بہتر رہا اور شہر کا موسم اچھا رہا, مگر اپریل میں گرمی پڑنے کے امکانات ہیں. اپریل کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت
हरारत मजमूई तौर पर 35 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। दिन का जो पहला हाफ होगा उसमें सी ब्रीज कट ऑफ रहेगी और शाम में दोबारा बहाल हो जाया करेगी, तो यूं टेम्परेचर पहले हाफ में ही बढ़ जाएगा इतना कि 35, किसी दिन 36, किसी दिन 37, यानी 35 से 37 की रेंज में रहेगा। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट का कहना था कि मई और जून में समंदर में डिप्रेशन बढ़ता है, जिसकी वजह से ये 2 माह शहर शदीद गर्मी की लपेट में रहता है। कैमरामैन फरहान अहमद के साथ आदिया नाज, सिटी 21।